أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے سب سے پہلے میں طریق نوشہرہ کو مبارک بات پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس طریق کا آغاز کیا بالخصوص سردار طارق سردار راشد اور سردار ریاست کو اور باقی جن نوجوانوں نے اس طریق کا آغاز کیا میں سب کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اس طریق کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ غیر سیاسی طریق ہے اس طریق کا کوئی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے میں سب نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں التماس کرتا ہوں اس طریق کا ساتھ دیں طریق نوشہرہ کا ساتھ دیں اور اپنے تمام علاقے کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں چاہے وہ مسائل ہیلتھ کے ہوں ایجوکیشن کے ہوں پانی کے ہوں روڈ کے ہوں جتنے بھی مسائل ہیں حل کرنے کی کوشش کریں My name is سردار محمد نواز I am from ٹھونڈا تاجوال VC2 کی طرف سے میں تمام طریق نوشہرہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوں اور ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں کیا خوب کہا ہے میر تقی میر نے جس سر کو غرور آج یہاں ہے تاجوری کا کل اس پہ یہی شور ہوگا پھر لوہا گری کا آفاق کی منظر سے گیا کون سلامت اسباب لٹا راہ میں یہاں ہر سفری کا زندگی بہت مختصر ہے اس کے بعد مرنا ہی ہے کیوں نہ بندہ ایک ایسا کام کر جائے کہ لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے زندہ رہ جائے اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اپنا بہت سارا خیال رکھے گا دعاؤں میں یاد رکھے گا خدائے پیمان اینڈ فی امان اللہ